आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों अस्सलाम अलैकुम। यह 7वीं जमात हिंद उर्दू जमात 7वीं। अत लिखो आज मजमून। कत पे लिखो मजमून तंबाकू नोशी की मुजर असरात। कई तंबाकू चन सम मुजर असरात पेवान सनिस जिस्मस पे। गोबरो तुम पता है तंबाकू कोता मुजर सिगरेट कत्या मुजर क्या अगर तम गंद चीज़ अस पज़ तमन पे वारिया एहतियात करुन। पुराने ज़माने में लोग हुक्का पीते थे जबकि आजकल सिगरेट नोशी आम हो गई है। यह एक नहायत गंदी आदत है जिससे न सिर्फ दौलत ज़ाया होती है बल्कि सेहत जैसी कीमती चीज़ भी तबाह हो जाती है। तंबाकू इंसान के सांस के ज़रिए सीने और फेफड़ों में दाखिल होकर उन्हें तबाह कर देता है। ये ऐसा नशा है जिसे आसानी से छोड़ना जा सकता। अब तंबाकू की जगह सिगरेट ने ले ली। सिगरेट को रखना आसान भी है। तंबाकू या चाहे सिगरेट हो, दोनों चीज़ें जिगर फेफड़ों और मैदों को तबाह करके रख देता है। सिगरेट सिर्फ पीने वालों तक महदूद नहीं रहते बल्कि इस कमरे और मकान में जहाँ सिगरेट नोशी या तंबाकू नोशी की जा रही हो, तमाम अफराद खाना इसकी जद में हुए होते हैं और दुओं इनको भी मुतासिर किए बगैर नहीं रहता। तंबाकू के अंदर निकोटीन होती है जो इंतहाई मुज़र होती है। ये इंसानी खून में शामिल होकर सुस्ती कायली पैदा करती है। तंबाकू नोशी से फेफड़ों में धुआं भरने से छोटी छोटी नालियाँ आहिस्ता आहिस्ता बंद हो जाती है और सरतान जैसे मौजी मुहज्जन में मुब्तला होकर इंसान बहुत जल्द इस दुनिया से कूच कर जाता है। सिगरेट नोशी की वजह से अक्सर घरों में आग लग जाती है। एहतियाती से सिगरेट इधर उधर फेंकने से मकान जल जाते हैं और बाज़ार खाकस्तर हो जाते हैं। आखिर पर हमें सिगरेट, तंबाकू और वगैरह नशा आवर चीज़ों से बचाना चाहिए। बच्चों अस पज़ सिगरेट निश पनुन पान बचाउन, नशो निश पनुन पान बचाउन। नशा आवर यम चीज़ अस पज़न तिमो में पनुन पानस रच करें क्याज़कि जू निवान वापस कह दपान पुरानिस ज़मानस मज़ चेवान तमोक चेवान सिगरेट नसा ओस न कहें मगर अज़किस ज़मानस मज़ सिगरेट गोमुत आम। सिगरेट आम गोमुत आज रिवाज आज लकुट शुर ते सिगरेट हेत अथस मज बोड़ ते बोड़ तमोको चेवान सह आज सिगरेट हना चेवान। दपान यह हसा वारिया गंद चीज़, यह हसा गो गंद आदत, यह हसा गो बुरा आदत। दपान अम सत दौलत यो ज़ाय गछान कह बल्कि अम सत हसा कीमती चीज़ ते गछान तबाह, कीमती जान ते गछान तबाह। तमोक सह इंसान निवान सांस के ज़रिए फेफड़न मज गछान दाखिल शीशनारन मज सह गछान अस पत तबाह क्याज़कि अस गछान खराब शीशनार तो अम तमाक सत सिगरेटो सत अंदर अस गछान सारी अवजार खराब अम दुश सत। दपान यह हसा सह चीज़, यह हसा सह नशे युस आसानी सान हेको न अस त्रयित कहें बल्कि अगर तमोक कम जाय अस निवान अस दपान अस हसा चेमो न तमोक कह वह चेमो सिगरेट। सिगरेट सहल, सिगरेट नसा सहल कह। सिगरेट को रखना आसान भी नहीं क्याज़कि यह नसा सिगरेट नसा सहल दपो यह सहल तमोक स्तन या सिगरेट स्तन दोनवे चीज़ हसा जिगरस तो फेफड़स तो मैदस करान खराब बर्बाद करान तबाह करान। दपान सिर्फ हसा तमोक नसा सिगरेट नसा युतुय योत चन वलिस तान रोज महदूद बल्कि युस अत कमरस मज आस युस अत मकानस मज आस तस तसा गछन अमिच तम नोशी हंद असर तमिस तान तसा वात सह। यम अफराद अत गरस मज यम फर्द आसन यम नफर आसन अत गरस मज यम इन सारी अत जदस युस दुह यम गसन अम दुह सत सारी मुतासिर कशर पे दुह लार
ساروِین کیٛازِکہِ أسۍ کیٛازِ چھِ وَنان شُرٮ۪ن شُرۍ مہٕ تھٲیِوُکھ لۄکٕٹ ییٚلہِ سِگریٹ آسہِ کانٛہہ چٮ۪وان تَتھ چھِ دَپان شُرۍ مہٕ تھٲیِو نہٕ اَتھ لۄکُٹ کِہیٖنۍ یہِ دُہ چھُ مُضِر یہِ چھُ دُہ بٔڑِس خٲطرٕ تہِ مُضِر لۄکٹِس خٲطرٕ تہِ مُضِر امہِ وَرٲے روزِ نہٕ کٕہٕنۍ دَپان تَمٲکِس منٛز ہَسا چھِ اَتھ سِگریٹَس منٛز چھُ نِکوٹیٖن دَپان یہِ ہَسا چھِ واریاہ مُضِر یہِ چھِ اِنتِہا مُضِر یہِ ہَسا چھُ خوٗنَس سۭتۍ شٲمِل گژھان تَمہِ سۭتۍ چھِ اَسہِ سُستی تہٕ کٲہِلی گژھان پٲدٕ کٲشِر پٲٹھۍ کمزوٗری چھِ گژھان پٲدٕ دَپان چھِ یہِ چھِ بےٚہل تٔمِس ییٚلہِ نہٕ ہٮ۪کتھٕے اوس اور سِگریٹو سۭتۍ گٔمٕژ سِگریٹو سۭتۍ ٲسٕس سُستی گٔمٕژ ٲسٕس پٲدٕ یہِ چھِنہٕ ہٮ۪کان پَتہٕ کانٛہہ کٲمٕے یہِ چھِ گژھان کٲہِل دَپان یہِ دُہ ہَسا چھِ واتان شُشنارٮ۪ن تام کیٛاہ چھِ واتان آہستہٕ آہستہٕ واتان چھِ یہِ شُشنارٮ۪ن پھیٖپھڑٕ تمباکو نوشی سے پھیٖپھڑوں میں دھواں بھرنے سے چھوٹی چھوٹی نالیاں آہستہ آہستہ بنٛد ہو جاتی ہے دَپان تماکہِ نوشی سۭتۍ ہَسا چھِ پھیٖپھڑٕ گٔے شُشنارٮ۪ن منٛز ہَسا چھِ یہِ دُہ یِوان بَرنہٕ یہِ دُہ چھُ گژھان اَندَر یِم لۄکچہِ لۄکچہِ نالہِ چھِ اَسہِ کَتھ شُشنٲرِس تِم چھِ گژھان وارٕ وارٕ بنٛد آہستہ آہستہ بنٛد ہو جاتی ہے یِم چھِ گژھان وارٕ وارٕ بنٛد امی سۭتۍ ہَسا چھِ یُس یہِ اَتھ دٲدِس منٛز چھِ یہِ گژھان مُبتلا اِنسانَس ہَسا چھِ یہِ گژھان اِنسان ہَسا چھِ کَران کٲم یہِ ہَسا چھِنہٕ ہٮ۪کان دُنیاہَس منٛز زیادٕ کالَس روٗزِتھ کِہیٖنۍ ییٚمۍ یہِ سِگریٹ چے تموک چے نۄشہِ کوٚرُن تہٕ تِم پِلہٕ کھیٚیَن اِنجَکشَن کٔرِن یہِ اِنسان نَسا چھِنہٕ یَتھ دُنیاہَس منٛز روزان تیٖتِس کالَس کِہیٖنۍ یہِ چھِ جلدی گژھان ییٚمہِ دُنیا منٛز اِنسان بہت جلد اِس دُنیا سے کوچ کر جاتا ہے یہِ ہَسا چھِ نیران ییٚمہِ دُنیا منٛز جلدی دَپان سِگریٹ کی وجہ سِگریٹ نوشی کی وجہ اکثر گھروں میں آگ لگ جاتی ہے دَپان ییٚلہِ ہَسا أسۍ سِگریٹ چھِ چٮ۪وان اَکثر چھِ لَگان گَرَن منٛز نار کیٛازِ چھِ لَگان نار تۄہہِ چھُو گوٚبرِو پَتہ کیٛازِ چھِ لَگان نار ییٚلہِ أسۍ یہِ بَچہِ ٲسۍتَن یا بوٚڑ ٲسۍتَن یا لۄکُٹ ٲسۍتَن یہِ چے سِگریٹٕچ بِٹ دِی یہِ پَتھر دٔرِتھ یہِ دِیے ایشٹرٛی منٛز دٔرِتھ یہِ گٔے نہٕ ایشٹرٛی منٛز کِہیٖنۍ یہِ پیٚیہِ نیٚنٛدرِ مٔنٛزۍ پَتھر اَتھ اوس بٕتھِ زٮ۪تہٕ یہِ زٮ۪تہٕ ژاو پَتٕج ٲسۍتَن قٲلیٖن ٲسۍتَن کانٛہہ زاتھا ٲسۍتَن تہٕ یہِ لاریٛاو أتھۍ یہِ زٮ۪تہٕ ہیوٚتُن وارٕ وارٕ زاو یہِ تہٕ أتھۍ سۭتی ہیوٚتُن نار احتیاطی سے سِگریٹ اِدھر اُدھر پھینٛکنے سے مکان جل جاتے ہیں وارٕ وارٕ چھِ یہِ دَزان یہِ مکان اور بازاروں کی یہ بازار خاکستر ہو جاتے ہیں بازارَن ہٕنٛدۍ بازر دَزَن کیٛازِکہِ ییٚلہِ أکِس دُکانَس لوٚگ نار ییٚلہِ أکِس مکانَس لوٚگ نار سٲری مکان گژھن خاکستر آخر پر ہمیں سگریٹ تماکو کو اور وغیرہ نشہ آور چیٖزوں سے بچانا چاہیے ٲخٕر ہسا پَزِ اَسہِ سِگریٹ نوشی تہٕ نشہٕ آوُر چیٖز نِش بَچُن کیٛازِکہِ اَمہِ سۭتۍ گژھِ اَسہِ خرٲبی گوٚبرِو وۄنۍ اوس اَسہِ راتھ پوٚرمُت اُردوٗوَس یہِ کشمیٖر کے دِلکش باغات یہِ مۄکلوو اَسہِ پٔرِتھ اَتھ ٲسۍ اَسہِ وۄنۍ کینٛہہ ماہوار معنے لیکھٕنۍ تہٕ سوال تہٕ لفظ معنے لیکھِس گۄڈُک لفظ چھُس ماہوار مالا مال ہونا گوٚو دولت منٛد ہونا اکرم کی لاٹری نکل آئی اور وہ مالا مال ہو گیا بیان سے باہر ہونا گو ناقابل بیان ہونا چاندنی رات میں برفیلی پہاڑ کا منظر بیان سے باہر ہے باغ ہونا گو خوش ہونا امتحان میں بیٹی کی کامیابی کی خبر سن کر میرا دل باغ ہو گیا تانا باندھا جانا گو بہت بھیڑ ہونا جمعہ کے روز مسجد کے باہر لوگوں کا تانا باندھ گیا ہے اپنی مثال آپ ہونا گو خوبصورت ہونا کشمیٖر کے باغ اپنی مثال آپ ہیں گوٚبرِو تُلزیو کاپی پٮ۪ٹھ کیٛازِکہِ یہِ ہیٚکہِ مضموٗن پَگاہ اٮ۪گزامَس منٛز تہِ یِتھ بیٚیہِ کٔرۍزیو کٲم بیٚیہِ تُلزیو نہٕ لفظ معنے نہٕ ماہوار معنے تہِ تُلزیو تہٕ یِم لیکھزیو کاپی پٮ۪ٹھ آپ اپنی کاپی پہ لکھنا اور یاد بھی کرنا باقی وسلام